روزا پر روزا پہلوان حاجی ہوتی پتو را جوکھو عرفان جوکھو جنگشا جرواسی ہوتی پتو زلو نواب شاہ جو مل پیریا مقابل سکتا ہوتی پتو جا جاٹھا جوکھو پاتھو پیوا اب لاشا ری ویپٹ لاشا ری ویٹ مہربانی دی ایڈا جوکھو ہیڈ چڑھ کر بھائی वो बांग भी मिले बांग شکیل کبوتر خاص کے لیے صدا ملا مل پیریا مقابل سخت کبوتر خاص کے لیے ہے صدا ملا مل پیریا مقابل سکتا ملا کڑو بمبور ج اندر اج پیری مل بے ملا کڑو جے میں بلا بلا پہلوان آیا نے دا پہلوان لنڈ نواب شاہ خان ائی شاید ملا زلو نواب شاہ کا حاجی ہوتی پتو نواب شاہ خان ائی دا پہلوان ہوشار شیدی خاص کے لیے ملا پرتے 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 کبوتر خاص کے لیے ایرا پہلو صدا ملا مل پیریا مقابل سکتا ملا کڑو بمبر جندر بمبر تمام بہترین شوٹنگ دوران ملا کڑو پہلو انیا مقابل پہلوان لاشاری ہیں شیرو شوکین جوکھو شیرو شوکین جوکھو ہیں لاشاری مل پیریا مقابل سکتا تمام زبردست مقابلہ جوکھو وڑو جذباتی تو سن میں چے لاشاری روگا لاشاری ہیں پہلوان شیرو شوکین مل پیریا مقابل سکتا تمام بہترین پہلوان ہیں بمبور جے اندر ملا کھڑوا جے میں مل پہلوان تمام بھلا بھلا پہلوان جایا نا تے میں مقابلہ دسوں گھنا دی تے آئے اج تے بیو ملا کھڑو بمبور جے اندر میرے کل میں لاشاری جاٹھو ہوں پاتھو کو ایڈا گلا نہ پہ گیا پرے تمام بہترین ملا کڑو تھو پہلوان
پہلوان ٹریکٹر شیتی ہیں پہلوان زائد پٹھان مل پیریا مقابلہ سخت تو بھلا پہلوانن مل پیری زائد پٹھان پہلوان ٹریکٹر شیتی زائد پٹھان ٹریکٹر چیدی صدر ہے گلان لے بے واہ واہ زبردست مقابلہ شیدی پٹھان زبردست ڈسو
कबूतर खास के लिए सदा मला मल पैया मुकाबल सकता
ماذا
يا شاه شكرا مانو منجو نالو تو بجنا بار بار آیا شاه آیا شاه پر عنایت الله خاص کلی کے اللہ سیں صحت سلامت رکھے ائی جکا دسن وارن ان جی وڈی مہربانی قرب لکھ لائک ہوشار غلام نبی چھجی دی کم تو بڑے تو گھر میں ایڑی گال کھولے